बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अज़्ज़न मोहतरम, वो उमूर जो सूरत तौबा की 24 नंबर आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ज़िक्र फरमाए, उन उमूर की तशरीह में और उन मवारिद में बहस हो रही थी ताकि हम अपनी डेली लाइफ में ये कंपेयर कर सकें कि कब ऐसे मवारिद आते हैं हमारी ज़िंदगी में कि एक तरफ अल्लाह और रसूल की मोहब्बत होती है और दूसरी तरफ उस दुनिया की मोहब्बत होती है, तो फिर हम कैसे तरजीह दे सकते हैं अल्लाह और रसूल की मोहब्बत को उस चीज़ के ऊपर जो हमारे सामने होती है। व तिजारतुन तख़शौन कसादहा, एक ऐसा मौरद इंसान की ज़िंदगी में आता है कि एक तरफ तिजारत है जिसके खसारे का खौफ है और दूसरी तरफ अल्लाह और रसूल अहले बैत की मोहब्बत है। कुछ ऐसे मौरद हैं कि इंसान तिजारत को ऐसे तरीक़ों से करे कि जिसमें अल्लाह और रसूल की मोहब्बत भी बाकी रहे, तिजारत भी बढ़ती रहे। मिसाल के तौर पे हलाल रिज़्क़ से तिजारत शुरू की जाए जिससे खुम्स भी दिया गया, ज़कात भी, किसी का हक़ उसमें ना हो, तो इस तिजारत में बरकत पड़ेगी। हलाल कामों में तिजारत की जाए, तिजारत में खुदा ने 9 हिस्से बरकत रखी है, बाकी कामों में भी बरकत है लेकिन कम है, 1 हिस्सा है। रसूल इस्लाम अलैहि ख़ुद तिजारत के लिए जनाब खदीजा का माल लेकर जाते थे। अइम्मा अलैहिमुस्सलाम तिजारत के ज़रिए लोगों को भेजते थे तिजारत के लिए, एक वसीला था तिजारत। तरबियत किया, तिजारत से इंसान की अक्ल बढ़ती है, अक्ल कमाल की तरफ जाती है। इंसान को तिजारत करना चाहिए, छोटे पैमाने पे हो या बड़े पैमाने पे। लिहाजा तिजारत का काम ज़रूरी है। हर इंसान जो कर सकता है या करवा सकता है उसमें तिजारत के मरहले में। तिजारत में क्या होता है, कुछ रूल्स हैं, कवायद हैं शरीयत के। अगर इंसान वो कवायद न सीखे तो खुदा और रसूल की मोहब्बत और ताअत से दूर हो जाएगा, खुदा न खास्ता सूद जैसे काम में मुब्तला हो जाएगा। सूद वो है जिसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला में कुरान ने अल्लाह और रसूल से जंग करार दिया है। जो सूद का काम करते हो उसमें बरकत नहीं होती। बड़े बड़े दुनिया के ममालिक सूदी बैंकिंग सिस्टम और कारोबार की वजह से हमेशा परेशान हाल है, खसारे में जा रहे हैं, लॉस में जा रहे हैं। सूद से निकलने का आसान तरीका जो उलमा ने ज़िक्र किया है, हिबा मशरूता, कि आप किसी को कुछ पैसे दे रहे हैं या कोई चीज़ ले दे रहे हैं तो जो परसेंटेज भी उसके ऊपर मुकर्रर हुई है वो मुद्दत के मुकाबले में होगी तो सूद हो जाएगा। और अगर आप इस शर्त पे दे रहे हैं हदिया या हिबा के तौर पे कि 1 लाख रुपए आपको दिया जा रहा है, इस शर्त पे कि 6 महीने, साल या महीने जो भी तय हो उसमें के बाद आप मुझे 1,10,000 देंगे, ये शर्त पे हदिया दे रहा हूँ, तो ये जायज़ है। और अगर इस तरीके से दिया या लिया जाए कि 1 लाख दे रहा हूँ, 6 महीने या साल के बाद आपको 1,20,000 दूँगा मुद्दत के मुकाबले में, ये तो सूद हो जाएगा। बात बाज़ औक़ात वही होती है, लेकिन अहल्लल्लाहुल बै व हर्रम अर्रिबा, खुदा ने सूद को हराम करार दिया, ख़रीद व फ़रोख्त को हलाल करार दिया। तो बाज़ काम जो है वो शरीयत के दायरे से हूँ, जैसे एक जानवरों को जैसे मशीनों के ज़रिए ज़बह किया जाता है और उसमें किबले का ख़याल अगर न रखा जाए, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर न पढ़ी जाए तो वही जानवर हराम है, और अगर पढ़ दी जाए तो वही जानवर हलाल है। तो ख़ुलासा यही निकला, बाज़ चीज़ें सूद नहीं है अगर शरीयत के दायरे के कानून के अंदर हो, और वो नतीजा बेशक एक है, लेकिन वही चीज़ें हराम है चूँकि कानून खुदा ने बनाया है। और वही चीज़ अगर शरीयत के दायरे में न हो, बेशक वही चीज़ है लेकिन हराम है। निकाह पढ़ लिया जाए तो औरत हलाल होती है, 2 कलमे अरबी के,
شریعت نے چونکہ یوں قرار دیا ہے، اگر نہ پڑھا جائے تو حرام ہے۔ اسی طرح اگر انسان تجارت میں بہت سارے ایسے رولز ہیں ان کو نہ سمجھے تو حرام میں مبتلا ہو جائے گا، اور خسارہ تجارت کے خوف سے کہ اگر جہاد پہ جائے گا، اگر نماز کے لیے جائے گا، اگر روزہ رکھے گا، اگر حج پہ جائے گا، اگر زکوٰۃ دے گا، اگر خمس دے گا، مجھے تجارت میں لاس ہو جائے گا، نقصان ہوگا، خسارہ۔ اگر اس خوف سے انسان خدا اور رسول کے حکم کو ٹھکرا دیتا ہے، خدا اور رسول کی محبت کو ٹھکرا دیتا ہے، اس کی اطاعت کو ٹھکرا دیتا ہے، تو پھر ایسا شخص جو ہے یقیناً خدا اسے ہدایت نہیں دیتا ہے، خدا کے عذاب کا مستحق ہے۔ تجارت میں برکت خدا نے ڈالنی ہے، وسعت اللہ نے دینی ہے۔ اگر اللہ کی اطاعت ہوگی، حج پہ جائے گا، زکوٰۃ خمس دے گا، تو وسعت ہوگی، برکت ہوگی، خدا کی محبت بھی حاصل ہوگی۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ محرم کے ایام میں 10ویں کے دن جب چھٹی ہوتی ہے تو تجارت لاس میں جاتی ہے، اربوں کا نقصان ہوتا ہے تجارت۔ یہ غلط فہمی کا شکار ہے۔ ان لوگوں سے اگر کوئی سوال کرے کہ جب حج پہ جاتے کتنا پیسہ اربوں خربوں خرچ ہوتا ہے، تو کہا جائے یہ تو مال کا نقصان ہے، پھر حج پہ نہ جایا جائے۔ اسی طرح زیارت پہ، مستحب امور پہ لوگ جاتے ہیں، کتنا پیسہ خرچ ہوتا ہے، عمرے پہ جاتے ہیں لوگ۔ ماہ رمضان کے اندر انسان بعض اوقات روزے رکھنے کی وجہ سے افطار پہ کتنے پیسے خرچ کیے جاتے ہیں، افطاریاں کروائی جاتی ہیں۔ بعض اوقات روزوں کی وجہ سے بہت سارے اعمال کو انسان کو چھوڑنا پڑتا ہے، چھٹی کرنا پڑتی ہے، مزدوری نہیں کر سکتا، تو کہاں کہاں خسارہ ہوتا ہے۔ جہاد میں مال بھی خرچ کرنا پڑتا ہے، جان بھی قربان کرنا پڑتی ہے۔ تو پھر اگر انسان اس فلسفہ مادیت اور لادینیت کو مان لے کہ تجارت میں جس موقع پہ تجارت میں نقصان ہو وہاں اس دین کے عمل کو چھوڑ دیا جائے، تو یہ تو دین کی تباہ کاری ہے۔ دین کی بقا اور اللہ رسول کی محبت سب سے اعلیٰ چیز ہے، اس کے لیے دنیا و تجارت سب کچھ قربان ہو سکتی ہے۔ اس پوری دنیا کی کیا ویلیو ہے؟ اگر ایک سچی حدیث سیکھ لی جائے، معصوم فرماتے ہیں سچے آدمی سے وہ دنیا پوری سونے چاندی سے بھر بھی جائے تو وہ اس دنیا کو چھوڑ دیا جائے، سونے چاندی ایک حدیث سیکھ لی جائے، تو حسین علیہ السلام جن کی وجہ سے دین حقیقی کی بقا ہے، حسین منی و انا من حسین، حسین مجھ سے اور میری رسالت کی بقا حسین سے۔ اس حسین کا جب تذکرہ ہوتا ہے، اس حسین کی قربانی کا جب تذکرہ ہوتا ہے، تو اصلی دین کی طرف لوگ مرتبط ہوتے ہیں، ملتفت ہوتے ہیں، مربوط ہو جاتے ہیں، حسین کے ذریعے سے دین الہی کو سیکھتے ہیں، نماز کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، دین الہی کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، رسالت بچتی ہے، عقیدہ توحید بچتا ہے، سارے دین کی بقا ہے حسین کے یاد میں، حسین کی قربانی کی یاد میں۔ لہٰذا جس پورے دین کی بقا حسینیت اور حسین کا دن منانے میں ہے، اس کے مقابلے میں اگر یہ مال ایک دن یہ تجارت روک بھی دی جائے تو یہ کوئی خسارے کا سودا نہیں، یہ اللہ اور رسول کی محبت کا سودا ہے۔ اور اگر بالعکس کیا جائے تو خدا اور رسول کی محبت کو ٹھکرا کر انسان نے اپنے دنیا اور مادہ اور کی محبت میں اس کو آگے بڑھا دیا، تو بالعکس خسارے میں ہو گیا۔ آخرت کے خسارے میں بھی برکت اٹھا لی جاتی ہے، جیسے کہ روایت میں ہے کہ جو 10ویں محرم کے دن تجارت اور مال دنیا کے اکٹھا کرنے میں مشغول رہتا ہے، اس کے رزق میں بے برکتی پڑتی ہے، اور خدا اس سے راضی نہیں ہے، رسول راضی نہیں ہے۔ تو لہٰذا انسان کی سوچ کے معیار اللہ اور رسول کی محبت پہ ہونے چاہیے۔ اس دن رسول پریشان ہے، سر سے امامہ اترا ہوا ہے، سر میں خاک ہے، جناب ام سلمہ نے خواب میں دیکھا، فریقین کی کتابوں میں موجود ہے۔ وہ خاک جو رسول اسلام نے جناب ام سلمہ کو دی تھی اس سے خون ابل رہا ہے، اور رسول پریشان ہے، اور ہم دنیا کمانے میں مشغول ہیں۔ رسول کی محبت کا تقاضا یہی کہ رسول کے بیٹے کے غم منایا جائے، کیونکہ رسول غم زدہ ہے۔ تو لہٰذا اس مقام پہ
ہمیں یہ بات سمجھنا پڑے گی کہ ہر وہ مورد جہاں ایک طرف ہماری تجارت کا مرحلہ ہو، تجارت میں خسارے کا خوف ہو، دوسری طرف اللہ و رسول کی محبت ہے، ایک طرف نماز کا وقت ہو گیا ہے، دوسری طرف اللہ اور رسول کی محبت تقاضا کرتی نماز پڑھی جائے، تجارت کو روکا جائے وقتی طور پہ، تجارت میں برکت خدا دے گا، گاہ خدا پیدا کرے گا۔ ایک طرف تجارت میں دھوکے سے رزق بڑھانے کی خواہش، دوسری طرف اللہ رسول کی محبت، جھوٹی قسم نہ اٹھانا اور دھوکہ نہ دینے کی بات ہے۔ تو ان سب موارد میں اگر اللہ و رسول کی محبت جیت گئی تو ہم کامیاب ہو گئے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔